अस्सलाम वालेकुम जनाब वाला। वालेकुम सलाम। कैसे हुजूर, खैरियत से हैं? कैसे हो? ठीक ठाक। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह जी जी कैसा, ठीक हुक्म हूँ। करें, हुक्म करें। 2 दिन पहले भी आया था, आपने देखा था। मुझे याद नहीं है, बहरहाल आप शिफावरी कपड़ा आपको यार याद नहीं रहते। चलो ठीक है। लोग तो आते हैं ना, आपने वो रूम में आया ना, रूम में मुझे तो नहीं पता चलता रूम में कौन कौन आता है। अच्छा। गुफ्तगू तो मुझसे नहीं हुई है ना। जी जी जी। तो मैंने आपके कुछ मुनाजरे देखे हैं, तो उसमें है कि कोई नतीजा नहीं निकल रहा है उसमें। नतीजा निकलता है, लोग समझ जाते हैं, बहुत सारे लोग शिया हो रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। वो आप जैसे लोग जो मुतासिब है आज ना, हाँ, वो जो हक को नहीं मानते ना, वो तो शक्ल कमर से भी नतीजा नहीं निकला ना। उनके लिए तो मूसा अलैहिस्सलाम ने वो चढ़ी डाल दी और सब वो जादूगर वगैरह का जादू बातिल कर दिया, तो फिरऔन के लिए तो वो भी नतीजा नहीं साबित हुआ ना। नहीं नहीं, मैं तो आपको ना शिया मानता हूँ, ना राफिज मानता हूँ, ना खवारिज मानता हूँ आपको मैं। आप मैं बिल्कुल क्या नए परवाह, सिरे से मुझे अपने कोई आप परवाह को। है, और मुझे कोई परवाह है कि आप मुझे क्या मानते हैं? मुझे किसकी परवाह है? फैसला करते हैं ना, फैसला और मुझे करते हैं हम परवाह है किस कि आप मुझे क्या मानते हैं? आप कौन है? मुझे रोजी देने वाले हैं आप? यहाँ पे कोई वजीर हैं, कोई चौधरी, मैं। कुछ भी नहीं। आप जीरो, जीरो। जी, ठीक है मैं ना? कहता हूँ कि आप अपना आप ईमान अपना ईमान की बात करें। आप अपने खुलफा के ईमान साबित नहीं कर सकते, कहते हैं मैं आपको शिया नहीं मानता हूँ। कोई नहीं, ना मानो। नहीं नहीं, बात सुनो। है भाई, आप देखो, ये आप जीत बात के करो वक्त मेरे अच्छे साथ। होते हैं ऐसे लोग। आप हंसते रहे ना, लोगों को हंसाने के लिए जोक आप सुनाते हैं, आप अच्छी स्क्रीन जो है अच्छी ना, जोक। बिल्कुल मेरे चेहरे को आधा नहीं करें, बिल्कुल बीच में करें। वो मैं नहीं चढ़ता, आप खुद हिलते हैं ना इधर अपने कैमरे को। आप इधर बैठे, मैं नहीं चढ़ता भाई, आप बात करें। बात इस पर करेंगे कि आज ये हम साबित करेंगे कि कासिम जो है वो मुसलमान है, और अल्लामा कासिम कौन लियारी है? साहब जो है वो मुसलमान है। कासिम किस कौन तरह है है? भाई? कासिम कौन? मैं हूँ, मैं कासिम हूँ। अच्छा, आपका नाम कासिम है और आप साबित करेंगे आप मुसलमान है? भाई मुझे इससे काम नहीं है। मैं आपको नहीं कहता आप आप काफिर हैं भाई। आप किसी ने आपकी तकफीर की है? मैं आपको जानता आपके ही नहीं हूँ, मुझे मुसलमान मेरे होने लिए का आप अहम नहीं है भाई कि क्या यार? आप जही भाई कि आप मुसलमान हैं, ये हमारा टाइम जाया ना करें भाई कि आप इस पे बात करेंगे कि आप नहीं, मुसलमान हैं। मैं नहीं करता, मुझे क्या जाए ना। ये कहाँ से आ गया बंदा? मुसलमान होने का मतलब ये है कुरान से। तो भाई आप चौधरी साहब किसको लेके आए हैं भाई? आप एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, चौधरी साहब आप कुछ बात करो। चौधरी इधर हैं? अभी एक ये मिनट। किसको लेके आए हैं जी भाई? जी मैं हूँ। हैं जी? मेरी अभी 1 मिनट पहले इनसे बात हुई है। इन्हें टॉपिक हमने दिया है, हजरत उस्मान का फरार साबित करेंगे, और अगर ये अच्छे दलाइल देंगे तो इनसे अगला मुनाज़ा 3 घंटे का होगा। अभी ये आपके सामने आके इन्होंने बिल्कुल टॉपिक बदला दिया। ये मेरे मुंह पे बैठे हुए हैं, इनसे नहीं, पूछे क्या इन्होंने मुझसे वादा नहीं लिया? बिल्कुल इन्होंने वादा ना, वो तो हजरत उस्मान के फरार पे हजरत उस्मान के फरार पे बात करें, उसके बाद अगली बात देखें, होगी। ठीक है इतना ना? फराडी इधर आदमी उधर की आप जाए। उधर से पहले टाइम पहले लिया है कि अपने उस्मान ईमान के फरार पे बात करेंगे, इधर आए कुछ और। हाँ, नहीं, आप सब पे आगे करें पीछे एक टाइम। नहीं करें। हाँ, आगे पीछे टॉपिक ना करें। जिस टॉपिक पे आप आए हैं उस टॉपिक पे बात करें, अदरवाइज राना साहब को आप बेशक ले लें। उस्मान तो के आप फरार पे बात बात सुनो करना नहीं मेरे, करना आप भाई? कासिम साहब बात करना है उस्मान के फरार पे। तो इससे हमें क्या फायदा होगा? तो आपने टाइम इसीलिए ना लिया है कि वो उस्मान के फरार पे बात करेंगे। आप कहता है उस्मान फरार हुए थे ना, उससे साबित होता है कि भाई वो इस्लाम से उनको दिलचस्पी ही नहीं है, इस्लाम के दुश्मन है, गद्दार है ना, क्यों जो भाई? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ के भाग जाता है जंग में, यानी बहादुर नहीं है, मोमिन नहीं है, यार जन्नत जो है पे ईमान नहीं ये है, तो कोई मुनाफिक हिकमत अमली नहीं है। है जी। उनका हुजूर की इजाजत, हुजूर ने इजाजत दिया था भाई। तो दिखाओ ना, हदीस दिखाओ, चले वो हदीस दिखाएंगे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस्मान को इजाजत दिया है कि उहद से फरार करो जी, दिखाओ जी। अब दिखाएंगे, लेकिन आप पहले तो बात तो तय करें, कौन सी किताब आपके यहाँ मुतबर है, मैं उसी हिसाब से देखूंगा ना। आप अपने आप बुखारी मोतबर हजार है, मुस्लिम, किताब जो बुखारी, मुस्लिम, सुनन इब्न माजा, जिससे मर्जी दिखाओ, मुस्नद अहमद, मुस्नद बज़ार, हाँ, दिखाओ कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस्मान को इजाजत दी है कि आप फरार करें जी, आप भाग जाए। बात दिखाओ जी, चलो जी। अगर तुम मुसलमानों की नस्ब में मुख्तलिफ तरीकों से समझे तो वो हतमी फैसला किस तरह होगा? हम सिर्फ हदीसों और के पहले साथ हदीस दिखाओ डिस्कस ना, करेंगे। हदीस दिखाओ, अब लोग फैसला करेंगे। आप हदीस दिखाओ, लोग फैसला करेंगे। मैं आपको यही बता रहा हूँ कि अब दिखाओ ना, फिर फैसला करेंगे ना। हदीस दिखाओ पहले, आप किससे हदीस दिखाओ? किसी भी किताब से दिखाओ, किसी भी किताब। मैं तो ऐसी किताब से दिखाऊंगा कि आप उस पर मानते तो हो ना। आप कौन सी किताब को मानते हो? अब हम आपकी किताब को मानेंगे, आप किसी भी किताब से दिखाओ, चलो जी। चलो जी। आप तो जवाब नहीं दे रहे, ये क्यों पता एक नहीं किताब कहाँ से आ गई मुंतखब याद। करके मुख्तलिफ भाई किताबों में बुखारी से मुख्तलिफ मसाइल दिखाओ, है भाई। मुस्लिम से दिखाओ, सुनन इब्न माजा से दिखाओ, तिरमिजी से दिखाओ, तारीख तबरी से दिखाओ, अपने ही की शिया सुन्नी किसी अच्छा, किताब से दिखाओ, चलो दिखाओ। अब मेरी बात ठीक है।
اب یہ جتنے بخاری ہے، صحیح ہے، مسلم ہے، جتنی بھی کتابیں ہیں، ان کے جو راوی ہے اور ان کو جو لکھنے والے ہیں، مصنفین ہے، اس کا عقیدہ اس بارے میں کیا تھا؟ تم حدیث دکھاؤ بھائی، وہ عقیدہ مجھے نہیں آتا، وہ حدیث دکھاؤ نا. تو آپ جب اس کے عقیدے کے نہیں مانتے ہو تو غیر عقائد کو آپ کی حدیث کیسے مانتے ہو پھر؟ آپ مانیں گے، اس دفعہ مانیں گے بھائی، ٹھیک ہے. چلیں بھائی، میں آپ کو دکھاتا ہوں. میں یہ آدمی ہے فراری. چلیں جی. یہ آدمی کہاں سے آ گیا بھائی؟ یہ کتاب کہاں گیا بھائی؟ یہ میں آپ کو کتاب دکھانا چاہ رہا تھا. یہ کہہ رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان کو چھٹی دیا تھا کہ وہ فرار کریں گے، تو بھاگ جا، ٹھیک ہے نا. نے بھاگنا ہے. میں آپ کو ایک حدیث دکھا دیتا ہوں. یہ قرآن کی آیت ہے. قرآن کی آیت ملاحظہ کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الدر المنثور التفسیر بالمأثور، ٹھیک ہے، جزء ثانی. کہتا ہے میں کیا کون سی حدیث دکھاؤں، آپ کو تو قبول ہی نہیں کرتے. بھائی ہم قبول کرتے ہیں بھائی. یہ دیکھو، یہ اپنی حدیث کو تو قبول کرو. استصعدون ولا تلون علی احد والرسول یدعوکم فی اخراکم. جب آپ لوگ بھاگ رہے تھے اور کسی کی طرف توجہ نہیں دے رہے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو پیچھے سے بلا رہے تھے، ٹھیک ہے نا. جب حضرت عثمان فرار ہو رہے تھے نا، آپ نے کہا کہ پیغمبر نے ان کو چھٹی دی تھی. قرآن فرماتا ہے کہ ان کو پیچھے سے بلا رہے تھے کہ واپس آ جا، بھاگنا نہیں. یہ بھاگ رہے تھے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یدعوکم فی اخراہم الی عباد اللہ الی عباد اللہ. بھاگنا نہیں، واپس آ جاؤ، بھاگنا نہیں، واپس آ جاؤ. اور یہ لوگ بھاگ رہے تھے. یہ ہے آپ کا حضرت عثمان اور ان کا ایمان. سمجھ میں آئی مولوی صاحب؟ سمجھ میں آئی ہے؟ ہاں جی، سمجھ ہی نہیں آئی جی. یہ تو ابھی اس کا مائکروفون ہی بند ہے. ہاں اب سمجھ آیا نا. آپ کے پاس حدیث ہے، ہمارے پاس قرآن کی آیت ہے. اجازت نہیں تھی بھاگنے کی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ نہ بھاگو، اور یہ بھاگ گئے. کیا اب گالی دینا چاہ رہا ہے؟ یہ گالی دے گا ابھی. میں آ رہا ہوں یار، مائک اس نے بند کیا ہے. کیا کہنا چاہ رہے بتاؤ. مجھے یہ بتا، کسی بندے کے چھوٹی سی غلطی سے اس کو ایمان میں کوئی فرق آتا ہے؟ چھوٹی سی غلطی ہے، چھوٹی سی غلطی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو پتہ ہے غزوہ، ابھی دیکھو ابھی میں بتاتا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اب سنو، آپ کو پتہ ہے کہ یہ فرار جو ہے نا، اس پہ اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ کے لیے جہنم کا وعدہ دیا. یہ کوئی چھوٹا مسئلہ نہیں ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں، بالکل صحیح، یہ چھوٹی سی غلطی نہیں ہے. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ احد میں ان کا دانت مبارک شہید ہو گیا نا. او بھائی، دانت مبارک ان کا شہید ہو گیا. اب سن لو نا بھائی، آپ سن لو. اب میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ کہتے ہیں کہ چھوٹی سی غلطی ہے جی، بھاگ گئے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کفار کے نرغے میں رکھ کے، کفار کے محاصرے میں وہ بے ہوش ہو گئے تھے. چہرہ مبارک پہ زخم، لب پہ زخم، دانت ٹوٹ گئے ہیں. ان کا چچا حمزہ شہید ہو گیا. اور یہ چھوٹی سی غلطی ہے، بھاگ گئے. چھوٹی سی غلطی کے متعلق اللہ تعالیٰ قرآن میں یہ فرماتا ہے، دیکھو وَلَقَدْ كَانُوا عَاهَدُ اللَّهِ مِن قَبْلُ لَا يُوَلُّونَ الْأَدْبَارَ وَكَانَ عَهْدُ اللَّهِ مَسْئُولًا. یہ لوگ جو آپ کہتے ہیں نا چھوٹی سی غلطی ہے، ان لوگوں نے پہلے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وعدہ کیا تھا کہ ہم نہیں بھاگیں گے. انہوں نے وعدہ دیا تھا کہ ہم دشمن کی طرف پیچھے نہیں کریں گے. ہاں، اللہ فرماتا ہے کہ میں اس وعدے کا حساب لوں گا. اچھا، پھر فرمایا قرآن مجید میں، یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم الذین کفروا زحفا فلا تولوہم الادبار، کہ جب میں کفار کے ساتھ جنگ میں آمنے سامنے ہو تو پیچھے نہ کیا کرو. ومن یولہم یومئذ دبرہ فقد باء بغضب من اللہ ومعہ جہنم وبئس المصیر. جو ان کی طرف پشت کر لیتا ہے تو اس کا ٹھکانہ کہاں ہے؟ اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، ہمیشہ کے لیے جہنمی. اب آپ کہتے ہو جی کہ اس کا کیا ہوا جی، یہ تو چھوٹی سی غلطی. اب چھوٹی سی غلطی سے دیکھو، یہ صحیح بخاری ہے، شعب احیاء التراث العربی. چھوٹی سی غلطی ہے جی. حدیث نمبر بخاری میں حدیث نمبر 2767 ہے جی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہے، اجتنبوا السبع الموبقات، 7 ایسی گناہیں کہ موبقہ ہیں، یعنی ہمیشہ کے لیے آپ کو جہنم میں رکھیں گے. اس کے لیے ایک ہے شرک، ایک ہے فلان، ایک ہے تولی یوم الزحف، اور ایک ہے جنگ سے فرار ہونا. تو یہ چھوٹی غلطی جو ہے نا، اس کی وجہ سے حضرت عثمان ابھی جہنم میں، اللہ کا وعدہ ہے. چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے حضرت عثمان ابھی جو ہے نا، اب باربیکیو ہو رہے ہیں، باربیکیو ٹھیک ہے. باربیکیو دیکھا آپ نے، جو جل جائے. باربیکیو کھانے کی چیز نہیں ہوتی، نہ ہو بالکل جل کے بلیک ہو جائے. اب بتاؤ جی مولوی صاحب، مفتی صاحب. اب ابھی تھوڑے سنو، اب مجھے یہ بتاؤ کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں تمام صحابہ کو معافی کا اعلان کیا ہے یا نہیں کیا؟ نہیں کیا. جو مومن صحابہ ہیں ان کے لیے معافی ہے، جو منافق صحابہ ہیں ان کے لیے جہنم ہے. آپ مطلب یہ ہے، آپ اصحاب کو منافق کہتے ہو، جس کی وجہ سے قرآن ہمیں پہنچا ہے. جو منافق تھے منافق ہیں، جو مومن تھے وہ مومن ہیں. سب مومن نہیں تھے، کچھ منافق تھے، کچھ مومن تھے. حضور نے ان کو کون سا لقب دیا تھا؟ ان کو لقب دیا تھا منافق کو منافقین کہا تھا نا، مومنین کو مومن کا. سورہ منافقین قرآن میں ہے نا. منافق، مجھے یہ بتاؤ کہ اللہ تعالیٰ نے منافق کسی کو دکھایا ہے کہ کون کون ہے؟ ہاں، جو جنگ سے بھاگے منافق تھے نا، جو جنگ سے بھاگے منافق تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ کیا نہیں بھاگیں گے.
جب دیکھا کہ کفار اللہ جیت تعالیٰ رہے ہیں نے- بھاگ گئے جی، بھاگ گئے سب. پیغمبر کہتے ہیں کہ نہ بھاگو، یہ بھاگ رہے ہیں جی. قرآن فرما رہے ہیں کہ بھاگو بات جہنم سنو، جاؤں گے، یہ کہتے ہیں جان بچانا. منافق ثابت ہو گیا نا. منافق تو آپ ثابت نہیں کر سکتے. خود انہوں نے اللہ ثابت تعالیٰ- کیا نا، اللہ نے ثابت کی. جو بھاگ گئے نا، اللہ نے ایسا امتحان لیا نا، اللہ نے ایسا امتحان لیا. جو تیار بھاگ نہیں جائے ہونا. جنگ سے وہ منافق ہے. چلو جی بھاگ جاؤ، تو بھاگ جا، تیرے سے گفتگو ہی بیکار، تجھے کچھ آتا ہی نہیں. چلو جی نیکسٹ کالر. وہ جو ہم لیتے ہیں نا اس پہ، یہ جوک کے لیے اچھا ہے. یہ مولوی صاحب جوک کے لیے اچھا ہے. جوک کے لیے اچھا ہے نا مولوی؟ ہاں جوک کے لیے اچھا ہے نا. دیکھو دانت نکالو، دانت نکالو، دانت بند نہیں، دانت نکالنا پڑے گا. ادھر اگر بات کرنا ہے تو دانت نکالنا، وہی نہیں بات کریں گے آپ سے. دانت نہیں بند کرنا. دانت نکالو، دانت نکالو، ہاں دانت نکالو زور سے. نہیں بات کریں گے اس طرح. چلیں جی نیکسٹ کالر لیتے ہیں.